वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आरजे महविश और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरे अपने ही नाम से। आज की वीडियो बनाने का मेरा सिर्फ ये मकसद था कि मैं आप सब लोगों को दिखा सकूं कि हमारे जो बड़े हमारे लिए बहुत सारी कुर्बानियां देकर आज इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए हैं, तो हमें उनकी कब्रों पे आना चाहिए। तो उनको जो है ना एहसाले सवाब के लिए दुआ भी करनी चाहिए। वो हमारे लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ अगर देकर ना भी गए हो तो उन्होंने हमें पाल पोस कर जवान तो किया है, उन्होंने हमें शऊर तो दिया है। इस मुआशरे में आज हम अगर जैसी भी ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो ये उन्हीं की देन है। तो प्लीज़ आप लोगों ने बिना कुछ सोचे समझे गलत कमेंट नहीं करने। मैं गलत मकसद के तहत नहीं बनाई। हमारे बड़े हमारे लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ दे के गए हैं और वो इस दुनिया से चले गए हैं, तो वो सिर्फ हमसे और कुछ भी नहीं मांगते। हमें उनकी कब्रों पे आना चाहिए। बारिशें हो रही हैं, बारिशों का सिलसिला जो है ना आगे बहुत शुरू हो रहा है, तो हमें चाहिए हम उनकी कब्रों पे आए। उनकी कब्रों की अगर तो कोई टूट फूट हुई है तो उनकी कब्रें रिपेयर करवाएं हम, और जो है ना उनकी कब्रों पे एहसाले सवाब के लिए हमें आकर दुआ करनी चाहिए। तो मैं औरत होकर इसीलिए आज कब्रिस्तान आई। आप में से काफ़ी सारे लोग मुझे गलत कमेंट भी करेंगे, मैं जानती हूँ। मुझे ये भी कहेंगे कि महविश कब्रिस्तान में औरतों का जाना मना है, आप कब्रिस्तान क्यों गई, ये है वो है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी कुरान पाक पढ़ी हुई, मुझे भी पता है कि कब्रिस्तान औरतों का जाना मना है। लेकिन जहाँ पर मर्द ही ना रहें कब्रों पर जाने वाले, तो फिर वहाँ पर औरतों को तो जाना पड़ता है। रात अम्मी मेरे ख्वाब में आई थी तो कहने लगी बेटा ईद थी तो आप बच्चों को मुझसे मिलवाने नहीं लाई। तो मैंने कहा अम्मी बस टाइम नहीं मिला, इसी वजह से जो है ना मैं नहीं आई। तो मैंने सोचा मैं आज अपने बच्चों को अम्मी से मिलवाने ले आऊँ। तो आज मैं कब्रिस्तान आई हुई हूँ, अम्मी की कब्र पे खड़ी हूँ। तो मैंने सोचा आप सब लोगों से ये भी मैं गुजारिश करूँ कि प्लीज़, मैंने अपने भाई को कॉल करके कहा भाई अम्मी की कब्र पे चले जाएं। तो भाई ने कहा मेरे पास अभी टाइम नहीं है। जिस माँ बाप ने हमें पैदा किया, हमारी अम्मी ने बहुत मुश्किलों से हमें पाला, सब कुछ पोसा, और आज इस नौबत पर हम पहुँचे हैं, तो आज हम क्या, हमारे जो बड़े गुजर गए उनके लिए हमारे पास टाइम नहीं होना चाहिए। बिल्कुल ये गलत बात है। अपने बड़ों की कब्रों पे आएँ, उनके कब्रों की रिपेयरिंग करवाएं, और उसके अलावा जो है ना उनकी फातिहा ख्वानी करें। तो मैं काफ़ी सारे लोग मुझे गलत समझेंगे, लेकिन प्लीज़ मुझे गलत ना समझें। मैं अपनी अम्मी की कब्र पे आई और मुझे एक एहसास हुआ कि मैं एक वीडियो बनाकर काफ़ी सारे लोग जिनके जो है ना रूह तक जो है ना सोई हुई है उनकी रूह को बेदार करूं कि प्लीज़ अपनी बड़ों की कब्रों पे जाया करें। कल को हमने भी इसी मनु मिट्टी तले दबना है। अगर आज हम अपने बड़ों की कब्र पे जाएंगे तो हमारे बच्चे भी कल को हमारी कब्र पे आके फातिहा ख्वानी करेंगे। तो मेरा और कोई मकसद नहीं है। अम्मी की कब्र तो बिल्कुल मिट चुकी थी, क्योंकि काफ़ी अरसे से भाई और बहनें मेरी कोई भी कब्रिस्तान शायद नहीं आया। मैं तो आपको पता है छोटे छोटे बच्चों में इतनी ख्वार हूँ कि बस मुझे बिल्कुल भी वो नहीं हुआ। तकरीबन 5-6 साल बाद आज मैं कब्रिस्तान आई हूँ। तो भाई की कब्र बिल्कुल टूट फूट का शिकार है, आप देख सकते हैं। अम्मी की कब्र थी जो लगता है वो तो बिल्कुल ख़त्म ही हो चुकी थी, मिट चुकी थी। ना कोई मेरा भाई आया, ना मेरी बहनें आईं कि कोई जो है ना आता रहता या कब्रें वगैरह रिपेयर होती रहती तो आज ये हालत ना होती। आप ख़ुद देख सकते हैं, ये तो हम मुसलमानों का हाल है। चलो मैं सबसे छोटी हूँ, मेरे 5 बच्चे हैं, मेरे ऊपर ज़िम्मेदारियाँ थी, लेकिन मेरी बाकी बहनें तो अपने घरों में खुश व खुर्रम थी। उनमें से भी कोई कब्रिस्तान नहीं आया। देखें ये मेरा भाई रोड एक्सीडेंट में फ़ौत हुआ था, तकरीबन 24-25 साल का। अब इसकी शादी भी नहीं हुई थी, तो ये उसकी कब्र है। देखें अम्मी ने अपनी ज़िंदा होते हुए इसकी कब्र भाई की तो पक्की करवा ली थी, जिसकी वजह से चलो इस कब्र का कुछ नाम निशान बचा पड़ा है। लेकिन अम्मी की ख़ुद की कब्र किसी बहन भाई को तौफीक नहीं हुई कि वो जो है ना पक्की करवाते। और पक्की करवाना तो दूर की बात, वो लोग इतने अरसे से शायद कब्रिस्तान ही नहीं आए, जिसकी वजह से अम्मी की कब्र बिल्कुल ज़मीन की सफ़ाई हस्ती से मिट गई थी। तो आज मैं अपने बच्चों के साथ आई, और ऐसे समझे शायद आज भी मैं ना आती, लेकिन ख्वाब में अम्मी ने आकर मुझे बुलाया, ख़ुद कहा कि बेटा तुम भी बच्चों को लेकर मेरे पास नहीं आई। तो मेरे दिल को ऐसी खिंच सी हुई। बहुत सारे लोग मुझे गलत समझेंगे और गलत कमेंट भी करेंगे कि औरतें कब्रिस्तान नहीं जाती, लेकिन कोई नहीं, जब मेरी माँ ने मुझे ख़ुद बुलाया, मेरे बच्चों को बुलाया, तो हम क्यों ना जाते। तो आप देख सकती हैं कब्रों की हालत बहुत ख़त्म हो चुकी है, टूट फूट का शिकार हैं। तो आज की वीडियो भी इसी मकसद के तहत मैंने बनाई। देख के कब्रों को मेरे दिल को ना अंदर से बहुत ज़्यादा टूट गया। मैंने सोचा कि मेरे जैसी काफ़ी सारे जो है ना लोग होंगे जिनके माँ बाप बहन भाई गुज़रने के बाद उनकी कब्रों पे कोई भी नहीं जाता होगा, तो मुझे इसके ऊपर भी आवाज़ उठानी चाहिए
کہ پلیز آپ لوگ اپنے بڑوں کو بالکل نہ بھولو کہ آج آپ جو بھی ہو انہی کی بدولت ہو۔ قبر پہ بھائی، یہ میرے بھائی کی قبر ہے، ابو کی قبر کا تو مجھے بالکل پتہ ہی نہیں ہے کیونکہ میں ابھی 2 سال کی تھی، ابو فوت ہو گئے تھے۔ امی کی قبر پہ بھی 5-6 سال سے میں نہیں آئی تھی، امی کی قبر ویسے ہی کچی تھی تو اسی لیے وہ بالکل ختم ہو گئی۔ اب تو یہ دیکھ سکتے ہیں پیچھے جو ہے امی کی قبر تھی جس کے اوپر لکڑے وغیرہ اور یہ گھاس اگا ہوا ہے، تو میں کوئی مستری وغیرہ لاؤں گی۔ مجھے یاد تو ہے کہ یہاں پہ امی کی قبر تھی اور میں اللہ پاک مجھے توفیق دے اور میں اپنی امی کی قبر بھی پکی کروا سکوں اور اپنے بھائی کی قبر بھی ریپیئر کروا سکوں کہ میرے بعد میں نے بھی مرنا ہے اور میرے بعد میرے بچے میری قبر پہ جو آئیں تو میرے اپنی نانا تو یاد نہیں، نانی کی قبر اور ماموں کی قبر تو ان کو یاد رہیں۔ اور میں اگربتیاں وغیرہ لائی تھی تو ہوا بہت تیز تھی جس کی وجہ سے اگربتیاں بالکل جل نہیں رہی تھیں، بجھ جاتی تھی بار بار، تو میں نے پوری کوشش کی، اس کے بعد اگربتیاں جلائیں، میں نے قبر پہ لگائیں اور میں پھول بھی لائی تھی اور پانی بھی ہم نے چھڑکاؤ کیا۔ کہتے ہیں پانی کا بہت زیادہ روح کو ثواب ملتا ہے، ٹھنڈک سی پہنچتی ہے قبر کے اوپر اگر پانی کا چھڑکاؤ کرے نا تو سیدھا کہتے ہیں انسان کی روح کو ٹھنڈک جا کر پہنچتی ہے کہ کوئی میرا اپنا میری قبر پہ آیا ہوا ہے آج۔ اور کافی عرصے بعد مجھے تو ایسے لگا کہ میرے بھائی کی روح کو سکون ملا ہوگا کہ چلو کوئی تو تھا جو میری قبر پہ آیا، جبکہ میں آپ دیکھ سکتے ہیں جو میرا بڑا بیٹا ساتھ کھڑا ہے، میں اس سے بھی چھوٹی تھی جب یہ میرا بھائی فوت ہوا تھا، لیکن امی نے بس قبر پکی کروائی تھی اور امی کے ساتھ آتی رہتی تھی تو مجھے یاد تھا کہ یہ میرے بھائی کی قبر ہے۔ اس کے علاوہ ابو کی قبریں بھی اسی قبرستان میں تھیں، دادا دادی کی قبریں بھی، لیکن مجھے کسی کی قبروں کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ بڑے بہن بھائی آتے جاتے مجھے بھی لے کر آتے تو مجھے پتہ ہوتا نا۔ بڑی بہنیں تو اتنی خود غرض ہیں تو انہوں نے ہم زندوں کی کبھی بات نہیں پوچھی تو یہ تو پھر بھی مر گئے ہیں۔ اس کے بعد بھائی اتنا خود غرض ہے کہ وہ بھی کبھی قبرستان نہیں آیا، اس نے تو ہماری بھی بات نہیں پوچھی، تو اسی وجہ سے ہمارے بڑوں کی قبروں کا یہ حال ہے۔ تو میرا دل آج چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ کیا ہماری ماں نے ہمارے لیے اسی لیے قربانیاں دی تھیں۔ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ میرے بعد میرے بچوں نے بھی میرے ساتھ ایسا ہی کرنا ہے کہ میرے مرنے کے بعد میری بھی قبر پہ کسی نے نہیں آنا۔ تو یہاں تو زندوں کی کوئی بات نہیں پوچھتا، تو یہاں یہ بیچارے جو مر گئے ہیں یہ ہم سے کچھ بھی نہیں مانگتے ہیں سوائے کبھی ہم ان کی قبروں پہ حاضری دیں آئیں اور احصال ثواب کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ ہمارے لیے یہ سوچا جائے تو بہت قربانیاں دے کر گئے ہیں، بہت کچھ کر کے گئے ہیں۔ آج ہم میں یہ شعور، یہ ہم معاشرے میں جو اگر ہم اچھی سوچ رکھتے ہیں تو یہ ہمارے ماں باپ کی دین ہے، تو آج ہم انہی کی قبروں پہ نہ آئیں۔ بس پیسے کے پیچھے آج دنیا پاگل ہوئی ہے، بس پیسہ کمائیں، پیسے کی بھاگم دوڑم میں سب کچھ بھول گئے ہیں۔ زندگی کا مقصد ہی پیسہ بن گیا ہے آج ہمارے معاشرے میں۔ تو پلیز میں آپ سب سے یہی گزارش کروں گی کہ میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ پلیز آپ اپنے بڑوں کی قبروں پہ ضرور جاؤ، کیونکہ وہ آپ سے سوائے احصال ثواب کے اور تھوڑا ٹائم کے اور کچھ بھی نہیں مانگتے ہیں، تو ہمارے لیے بہت بڑی قربانیاں دے کر گئے ہیں۔ یہ اگر ہم سوچیں تو اگر ہمارا ضمیر ہمیں کچھ جھنجھوڑے تو دیکھا جائے تو بہت کچھ یہ ہمیں دے کر گئے ہیں، لیکن اگر ہم نہ سوچیں تو پھر ویسے ہی ہم انسان تو خود غرضوں میں شمار ہوتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو جو ہے نا معاف کرے۔ تو اس کے بعد میں اپنی ساس اور سسر کی قبر پہ بھی جاؤں گی کیونکہ ان کی قبریں بھی ادھر ہی ہیں۔ وہ میری ساس اور سسر کا تو کوئی غلطی نہیں ہے، ان بیچاروں کی تو کوئی غلطی نہیں ہے، شوہر میرے نے میری زندگی خراب کی، میں نے تو اس کے لیے بھی اللہ پہ چھوڑ دیا۔ اسی قبرستان میں میرے ساس سسر اور ایک دیور کی بھی قبر ہے، ہم اس پہ بھی جائیں گے۔ تو ابھی میں ادھر ہی بھائی کی قبر پہ، امی کی قبر پہ کھڑی ہوں، ساتھ ہی ہمارے اور رشتہ داروں کی بھی قبریں ہیں۔ مجھے تو نہیں پتہ کون کون سے رشتہ دار ہیں، لیکن یہ پتہ ہے کہ ساتھ ساتھ ہمارے ہی رشتہ داروں کی قبریں ہیں۔ تو اللہ پاک ہم سب کو معاف کرے اور اتنی توفیق دے کہ ہم اپنے زندہ ہونے والوں کے ساتھ ساتھ اپنے مرے ہوں کو بھی نہ بھولیں۔ تو آگے جو ہے نا جو بھی ہوگا میں آپ کو دکھاؤں گی۔ بھائی کی قبر پہ تھوڑی دیر کے لیے میں بیٹھی رہی، دل میں ہی میں اپنے بھائی سے بہت ساری باتیں کرتی رہی کہ دیکھیں بھائی، میں جب چھوٹی تھی آپ جو ہے نا اس دنیا سے چلے گئے تھے، لیکن آج دیکھیں یہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے جنہوں نے آپ کو دیکھا تک نہیں، پھر بھی وہ مجھے کہتے ہیں کہ مما یہ ہمارے ماموں کی قبر ہے۔ کیا ہوا تھا ہمارے ماموں کو؟ بہت سارے ایسے سوالات، مجھے ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے کہ میرا بھائی میرے ساتھ بیٹھا ہے، میں اس سے باتیں کر رہی ہوں۔ تو میں نے کوشش کی، کنٹرول کیا کہ شاید میں یہاں رونے لگ جاؤں تو میرے بچے بھی میرے ساتھ رونے لگ جائیں گے، وہ تو بالکل معصوم ہے، انہیں تو کچھ بھی نہیں پتہ ہے۔
تو ہم نے ساری قبروں پہ حاضری دی. اس کے بعد ہم گھر کے لیے اب روانہ ہو رہے ہیں کیونکہ مغرب کا ٹائم ہونے والا ہے, بہت دیر ہو رہی ہے اور بچوں کو زیادہ دیر قبرستان میں لیے نہیں رکھنا چاہیے. بچوں کو میں اس لیے قبرستان لائی تھی کہ ان کو بھی پتہ چلے کہ ہمارے بھی کوئی بڑے بزرگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں اور ہمیں ضرور ان کی قبروں پہ آنا چاہیے. میں ان کے ذہن میں صرف یہ بات ڈالنے کے لیے ان کو ساتھ لے کے آئی اور میرا کوئی مقصد نہیں تھا. پلیز میری ویڈیو کو غلط نہ سمجھنا اور غلط کامنٹ پلیز آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ نہیں کرنا. آج کی ویڈیو کا ہم اینڈ کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہمیں, آپ کو اور ہمارے جیسے بہت سارے ایسے لوگ جو اس ٹائم ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کو توفیق دے اور وہ اپنے زندہ لوگوں کے پیچھے جو پاگل ہوئے پھرتے ہیں تو ہم اپنے بڑوں کی قبروں کا بھی خیال رکھیں, ان کا احترام کریں تاکہ ہم نے بھی مرنا ہے اور اسی منو مٹی میں چلے جانا ہے, کچھ بھی ساتھ لے کر نہیں جانا ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دے. اللہ نگہبان.